اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم۔ میں ہوں آپ کا میزبان مراد علی شاہ۔ میں اپنے پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ پروگرام دیکھنے کا، سبسکرائب کرنے کا شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج ہم بنائیں گے سموسہ چاٹ۔ یہ سموسے یہ چھولے اور یہ ان کے باقی مسالے، کٹی مرچی، چاٹ مسالہ، ثابت زیرہ، ہرا دھنیا، ٹماٹر، نمبو، کھیرا، ہری مرچی، دہی، پیاز، نمک، ان سب چیزوں کو ملاتے ہیں اور سموسہ چاٹ بناتے ہیں۔ دکھاتے ہیں آپ کو، بسم اللہ کرتے ہیں، سموسہ چاٹ بناتے ہیں۔ پہلے ڈالتے مسالے، ایک چمچ کٹی مرچی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، آدھا چمچ چاٹ مسالہ، آدھا چمچ ثابت زیرہ، ہری مرچی ڈالیں گے تقریباً دو چمچ، کھیرا، پیاز، نمبو، دو لیمبو، ٹماٹر، نمک حسب ذائقہ، دہی، ان کو ملاتے ہیں آپس میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹیم پہ ڈالیں گے، سموسے اس طرح کے توڑے آپ، یہ بھی سموسے ہو گئے جی، اس کو ملائیں گے ابھی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس طریقے سے ملایا آہستہ آہستہ ہاتھوں میں، اور کیچپ ڈال دیا، تھوڑا اور ڈالیں گے، الحمدللہ سموسہ چاٹ بن گیا۔ آپ بھی بنائیں اس طریقے سے، اسی مسالوں میں، انشاءاللہ آپ کا سموسہ چاٹ
لاجواب ہوگا. اللہ آپ کا نصیب کرے پروگرام دیکھنے کا. شکریہ. ہمارے پروگرام کا ٹائم یہی تک تھا. ابھی ہم آپ سے چاہیں گے اجازت. اپنا خیال رکھے, اپنے پڑوس کا خیال رکھے, اپنے بزرگوں اور بچوں کا خیال رکھے, اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھے. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ. شکریہ.